हमारे यहाँ तालीम का जो जिस तरीके से बेड़ा गर्क किया जा रहा है, पूरे मुल्क का सत्यानाश तो हुआ, और उसकी रिफ्लेक्शन आपको इस तालीमी इदारे में भी नज़र आ रही है कि ये मुंशी जो है इस लायक ही नहीं है कि इसको इस सीट पर पहुंचाया जाता। ये एक ऐसा बंदर है जिसके हाथ में आपने माचिस दे दी है। कहीं गुजरांवाला में रहा है, वहां से एक बंदा लाया है, उसका तो कहते हैं कि तलफ़ुज़ भी ठीक नहीं, और वो कहता है मैं इंग्लिश का फलां हूँ, ये हूँ, वो हूँ। उसने अपने इर्द गिर्द जो प्रिंसिपल्स और वाइस प्रिंसिपल्स की टीम बना रखी है, आप जरा उनको चेक करें, उनको आप देखें, तो नहीं इंग्लिश के जुमले नहीं बोल सकते। तो सबसे पहला कट जो होता है सरमायादार, वो हमेशा जो है वो लेबर पे लगाता है। घटिया किस्म के जो स्टूडेंट्स हैं उनके क्या रिजल्ट्स होते हैं भी, जो टीचर्स उनको संभाल लेते हैं वो मेरा ख्याल है एक बहुत बड़ा काम कर रहे हैं। और एक बच्चा जो है वो एक अपने घर के लिए अजाब बना हुआ है, टीचर्स के लिए अजाब बना हुआ है, वो पढ़ना ही नहीं चाहता, और बल्कि ऐसे लोगों को तो एडमिशन ही नहीं देना चाहिए। ये इस तरह के घटिया किस्म के इल्जामात लगाते हैं, टीचर्स के ऊपर फीडबैक का इल्जाम लगाते हैं। तुम्हारा अपना फीडबैक क्या है अभी कि ये जो डायरेक्टर्स में से इस मुंशी का फीडबैक दिया जाए, और इस तरह के लोग आप रहेंगे तो फिर आप जो है युगांडा से भी पीछे रह जाएंगे। अभी तो आप बांग्लादेश से पीछे हैं ना, तो आप अफ्रीका के जो मुल्क हैं उनसे भी पीछे जाएंगे और जा रहे हैं। आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि जहां जहां जिस इदारे में, तालीमी इदारे में ऐसा हो रहा है, आप हमारे नोटिस में ले आएं कि ये जो हम तंजीम बना रहे हैं इसमें आप शामिल हों, तो तालीम को पकड़ लें, क्योंकि तालीम के बगैर और कुछ नहीं है। साउथ एशिया में देख लें आपकी तालीम की औकात क्या है। इस हवाले से इस तहरीक का हिस्सा बनना है तो आप हमसे कांटेक्ट कीजिए। तो मैं फिर बार बार मैं तो ये गुजारिश कर रहा हूँ, आप ये दो नए किरदार जो हैं वो आपके सामने मैं लाया हूँ, मिस्टर आर और मिस्टर जी, और जैसे जैसे इंकशाफात हो रहे हैं वो मैं आपके सामने लाता रहूँगा, ताकि ये जो हमारे यहाँ तालीम का जो जिस तरीके से बेड़ा गर्क किया जा रहा है, और क्योंकि आपको पता है तालीम एक बेसिक चीज़ होती है, अगर उसमें ये सूरत हाल हो जाए तो बाकी तो पूरे मुल्क का सत्यानाश तो हुआ, आपको पता है वो तो हो ही चुका है। और उसकी रिफ्लेक्शन आपको इस तालीमी इदारे में भी नज़र आ रही है कि हर तरफ घटिया किस्म के लोगों को परवान चढ़ाया जा रहा है। ये सिस्टम ऐसा है कि ये सिर्फ घटिया लोगों को ही परवान चढ़ाता है, अच्छे लोग इसमें आगे नहीं आ सकते। आप देख रहे हैं अपने पूरे, आप पॉलिटिक्स में देख लें, आप जितने भी सरकारी इदारे हैं, प्राइवेट इदारे हैं, वहाँ जाएं आपको यही मंजर नज़र आएगा कि अच्छे लोग आपको जो है वो बिल्कुल, ये ना घटिया लोग उनको पसंद नहीं करते। तो बहरहाल ये आपने जो है सुनी मिस्टर आर और मिस्टर जी, जो मुंशी गैंग के दो नए किरदार आपके सामने आए हैं। उम्मीद है कि इनके बारे में आपको कुछ पता चला होगा, और मज़ीद जो है जैसे जैसे किरदार मुंशी गैंग के सामने आएंगे, ये जो मुंशी है ये बहुत ही इस मतलब मैं इसके बारे में क्या मेरे पास वो अल्फाज नहीं है, मैं इसको क्या कहूँ। ये मुंशी जो है इस लायक ही नहीं है कि इसको इस सीट पर पहुंचाया जाता, लेकिन क्योंकि मतलब हमारे यहाँ घटियापन ही चलता है, उसी की प्रमोशन होती है, तो उसको पहुंचा दिया गया। लेकिन ये एक ऐसा बंदर है जिसके हाथ में आपने माचिस दे दी है, और उसने वो गैंग बनाया हुआ है, और उस गैंग में बल्कि इसके कई ऐसे, इसने अपने पहले ये रहा है, सुना है कि कहीं गुजरांवाला में रहा है, वहाँ से एक बंदा लाया है, और उसको भी इसने परवान चढ़ा रखा है जी, बड़ा अजीबोगरीब। और उसका तो कहते हैं कि तलफ़ुज़ भी ठीक नहीं, और वो कहता है मैं इंग्लिश का फलां हूँ, ये हूँ, वो हूँ। और क्योंकि साहब ज़ाहिर है जो सराउंडिंग एरियाज़ होते हैं, गाँव में जो बेचारे अंग्रेज़ी वगैरह पढ़ाते हैं, इंग्लिश पढ़ाते हैं, उनका जो प्रोनंसिएशन होता है वो ठीक नहीं होता। तो ये मतलब अब जिन लोगों के तलफ़ुज़ ही ठीक नहीं, इनके आप देख लें, आप कालिए से मिल लें, आप मिस्टर आर से मिल लें, आप मिस्टर जी से मिल रहे हैं, आप इनमें से अक्सर जो इसने अपने इर्द गिर्द जो प्रिंसिपल्स और वाइस प्रिंसिपल्स की टीम बना रखी है, आप ज़रा उनको चेक करें, उनको आप देखें, ये है तालीमी इदारा, उनका तलफ़ुज़ ही ठीक नहीं है, वो इंग्लिश का तलफ़ुज़ नहीं है, इंग्लिश के जुमले नहीं बोल सकते। आप अंदाज़ा करें कि इंग्लिश एक लैंग्वेज है, एक नॉलेज की लैंग्वेज है, और तालीमी इदारों में अगर ऐसे लोग जिनको इंग्लिश के तलफ़ुज़ ही ठीक नहीं है, और वो एक दावा कर रहा है कि मैं इंग्लिश का फलां हूँ, तो ये हूँ, तो वो हूँ, उसका तलफ़ुज़ ठीक नहीं है जनाब, उसको इसने बहुत बड़ी सीट पे पहुँचा रखा है इस मुंशी गैंग ने, मुंशी ने। आप ज़रा देखें, और बल्कि हमें अब ये जो है ये शऊर हासिल करना पड़ेगा कि तालीमी इदारों में बदशऊरे किस्म के लोग, जो घटिया किस्म के लोग हैं, जो एजुकेशनिस्ट नहीं हैं, उनको इस ऐसी बड़ी सीटों पर नहीं पहुंचाया जाना चाहिए। और मैं तमाम टीचर से भी गुजारिश करता हूं कि ये जो हम तंजीम बना रहे हैं इसमें आप शामिल हों,
تاکہ آپ کی اپنی کمیونٹی ہے، آپ کل کو آپ کے ساتھ بھی انہوں نے یہی کرنا ہے، کیونکہ آپ کو تو پرائیویٹ ادارہ ہے، انہوں نے دیکھنا ہے نقصان میں جا رہا ہے، تو سب سے پہلا کٹ جو ہوتا ہے سرمایہ دار، وہ ہمیشہ جو ہے وہ لیبر پہ لگاتا ہے، اور آپ اس کی لیبر ہیں، ٹیچرز جو ہیں وہ لیبر ہیں، اور لیبر جب تک توانائی ہے، انرجی ہے اور ان کا کام چل رہا ہے، ایڈمیشنز ہو رہے ہیں، اس وقت تک تو یہ چلائیں گے، لیکن جب آپ کے ایڈمیشن میں کمی ہوگی، فلاں ہو گیا، یہ ہو گیا، حالانکہ انہوں نے اپنے جو ہے ادھر ادھر ادارے بہت بنا لیے ہیں، ان کو نقصان نہیں ہوتا، لیکن یہ فلاں کیمپس میں جی ایڈمیشن کم کیوں ہوا، یہ اس طرح کی رپورٹیں بھی دیتے ہیں۔ اور ایک اور کام جو ہے، یہ گھٹیا قسم کے جو اسٹوڈنٹس ہیں، ان کے کیا ریزلٹس ہوتے ہیں بھی، اور ان کو تو سنبھالنا ہی بہت بڑی بات ہوتی ہے، ایف اے کا ہو، آئی کام کا ہو، ان کو تو سنبھال لینا ہی بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ جو ٹیچرز ان کو سنبھال لیتے ہیں، وہ میرا خیال ہے ایک بہت بڑا کام کر رہے ہیں۔ تو یہ ان کے بھی خلاف ہوئے ہیں کہ ان کا رزلٹ، او بھائی ان کا بھی کوئی رزلٹ دیکھتا ہے بھائی، اور ایک بچہ جو ہے وہ ایک اپنے گھر کے لیے عذاب بنا ہوا ہے، ٹیچرز کے لیے عذاب بنا ہوا ہے، وہ پڑھنا ہی نہیں چاہتا، اس کا جو ہے مطلب جو بھی ٹیچر اس کے لیے 50% سے بھی اوپر جو ہے رزلٹ لے لیتے ہیں، وہ میرا خیال ہے بہت بڑی بات ہے، کیونکہ جو ہے وہ بچہ پڑھنے کے لیے آیا ہی نہیں ہو تو ڈسٹربنس کریٹ کرنے والا ہے پوری دنیا میں، اور بلکہ ایسے لوگوں کو تو ایڈمیشن ہی نہیں دینا چاہیے۔ تو بہرحال آپ دیتے ہیں کیونکہ پیسے کے چکر میں آپ نے پیسہ کمانا ہے، ٹھیک ہے آپ دیتے ہیں، لیکن ان کے کوئی رزلٹ کا کوئی وہ نہیں ہوتا۔ یہ اس طرح کے گھٹیا قسم کے الزامات لگاتے ہیں، ٹیچرز کے اوپر فیڈ بیک کا الزام لگاتے ہیں، یہ گھٹیا لوگ ہیں۔ تمہارا اپنا فیڈ بیک کیا ہے ابھی؟ آپ سے اگر پوچھا جائے کہ یہ جو ڈائریکٹرز میں سے اس منشی کا فیڈ بیک دیا جائے تو یہ ڈائریکٹر لگتا ہے؟ آپ ذرا اس کی جو پرسنالٹی ہے وہ ذرا چیک کریں، اس کا وے آف ٹاکنگ ذرا چیک کریں، یہ کہیں سے ایجوکیشنسٹ لگتا ہے آپ کو؟ بالکل نہیں لگتا، اور اس نے جو ساتھ ملائے ہوئے ہیں یہ بھی، اور اس کا ایٹیٹیوڈ بھی اس طرح کا نہیں ہے۔ تو بہرحال ہمیں چاہیے کہ ہمیں تعلیمی ادارے میں جو ہے اب ایٹیٹیوڈز، ایجوکیشنسٹ، اس طرح کے جو لوگ ہیں ان کو ہمیں پروموٹ کرنا ہوگا، اور اگر ہم ان کو پروموٹ کریں گے تو ہی یہ تعلیم بچ سکتی ہے، ادروائز آپ کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ تعلیم کے بغیر آپ دیکھیں بنگلہ دیش سے بھی پیچھے رہ گئے، اور اس طرح کے لوگ آپ رہیں گے تو پھر آپ جو ہے یوگنڈا سے بھی پیچھے رہ جائیں گے۔ اگر کالیے اور منشی گینگ اور یہ مسٹر آر اور مسٹر زی جیسے لوگوں کو ہی آپ تعلیمی اداروں میں پروان چڑھائیں گے تو آپ یوگنڈا سے بھی پیچھے چلے جائیں گے۔ ابھی تو آپ بنگلہ دیش سے پیچھے ہیں نا، تو آپ افریقہ کے جو ملک ہیں ان سے بھی پیچھے جائیں گے، اور جا رہے ہیں، یہ صورتحال ہے۔ تو کیا آکسفورڈ یونیورسٹی، کیا کیمبرج، کیا ہارورڈ، کیا مشیگن، ان کو تو آپ چھوڑ دینا، ان کا تو مقابلہ ہی کوئی نہیں نا۔ تو آپ اس طرح کے گھٹیا لوگوں کو پروان کرنا چھوڑ دیں۔ اس سوسائٹی سے یہ میری ایک ڈیمانڈ ہے کہ جناب والا اچھے لوگوں کو، جو ایجوکیشنسٹ ہیں، جو سمجھتے ہیں، ان لوگوں کو سامنے لائیں تاکہ ایجوکیشن کے ذریعے جو مقابلہ ہے وہ کیا جا سکے۔ بہت شکریہ۔ آپ نے دیکھا جی منشی گینگ کے نئے کردار، امید ہے کہ آپ کو ان کے بارے میں آگاہی ملی ہوگی، اور اسی طرح سے آپ تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ جہاں جہاں جس ادارے میں، تعلیمی ادارے میں ایسا ہو رہا ہے، آپ ہمارے نوٹس میں لے آئیں، ہم جو ہے آپ کے بارے میں جو ہے یہ اس طرح کی جو آگاہی مہم ہے یہ ہم نے شروع کر دی ہے۔ سب سے پہلے تعلیم ہے، تعلیم کو ہم نے اگر ٹھیک کر لیا، اس میں اصلاحات کر لیں تو پھر باقی ادارے خود بخود ٹھیک ہوتے رہیں گے۔ تو تعلیم کو پکڑ لیں، کیونکہ تعلیم کے بغیر اور کچھ نہیں ہے۔ آپ کا مقابلہ ہے، ذرا دیکھ لیں یورپ یورپ و امریکہ کو تو آپ چھوڑ دیں، چائنا کو چھوڑ دیں، یہ ذرا آپ اپنے جو ایشیا ہے، ساؤتھ ایشیا ہے، چلو ایشیا بھی پورا نہیں، ساؤتھ ایشیا میں دیکھ لیں آپ کی تعلیم کی اوقات کیا ہے، ذرا چیک کریں، اور اس طرح کی مزید حرکتیں کر کے آپ اور پیچھے جائیں گے۔ تو آپ نے دیکھا جناب، آپ بہت شکریہ، آپ نے یہ ویڈیو دیکھی، امید ہے کہ آپ کو اس صورتحال سے آگاہی ملی ہوگی۔ اگر آپ کو ملی ہے تو اپنے کمنٹس میں ضرور ہمیں بتائیے گا، اور مزید اگر آپ نے کوئی اس حوالے سے اس تحریک کا حصہ بننا ہے تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کیجئے۔ یہ عنقریب ہم جو ہے ایک تنظیم بھی لانچ کرنے والے ہیں، پرائیویٹ ٹیچرز کی ایسوسی ایشن جو ہے وہ یہاں پر پاکستان پرائیویٹ ٹیچرز ایسوسی ایشن، یہ بھی آپ کے سامنے آ رہی ہے، اور انشاءاللہ ہم ٹیچرز کو جو ہے تحفظ دینے کے لیے اس سوسائٹی میں ایک تحریک چلا رہے ہیں، اور آپ سب لوگ جو ہے، چاہے آپ یونیورسٹی میں ہیں، چاہے آپ کالجز میں ہیں، یہ ایک ادارہ ہے، ابھی میں اس کا نام تو نہیں لے رہا، لیکن امید ہے کہ ادارے والے لوگ جو ہیں اس کے لیے، اس کی بہتری کے لیے یہ اقدامات ضرور کریں گے۔ تو آپ اسی طرح سے میری ویڈیو دیکھتے رہیں، اور امید ہے کہ آپ کو یہ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو پسند آئی ہو تو میری ان ویڈیوز کو لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے گا، اور
میرا چینل عاصم شجاعی آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ میری آنے والی جو ویڈیوز ہیں اس کے نوٹیفیکیشنز آپ کو برابر ملتے رہیں۔ اب اگلے پروگرام تک کے لیے عاصم شجاعی کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔